अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ बिलाल अमर फ्रॉम ड्रग इन्फो। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें ताकि मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों तक मिल सके। तो जनाब, आज हम किसी मेडिसिन के बारे में बात नहीं करेंगे। आज हम एक्चुअली माहौल पर बात करेंगे जो आजकल हमारे माशरे में और हमारे एनवायरनमेंट में जो वायरसेस वगैरह फैल रहे हैं, आज हम उस सिलसिले में बात करेंगे। तो जनाब, ये वो मुल्क है जहाँ इंसान बसते हैं। यहाँ लोगों में इंसानियत है, सफाई सुथराई को पसंद करते हैं, डिसिप्लिन है इन लोगों में। देखें किस तरह से रोड क्रॉस कर रहे हैं, माहौल को साफ़ सुथरा रखना पसंद करते हैं, भेड़ बकरियों की तरह गाड़ी के आगे नहीं आ जाते। इन लोगों में सब्र है, पैदल चलने और साइकिल चलाने को तरजीह देते हैं ताकि सेहतमंद रहा जाए। ऐसे माहौल में इंसान का मन करता है रहने को। कोई एक दूसरे को कमतर नहीं समझता, मेहनत से नहीं भागते ये लोग। सेहत यहाँ के लोगों में कूट कूट कर भरी हुई है क्योंकि यहाँ का माहौल आलूदा नहीं है। जब माहौल आलूदा नहीं होगा तो कोई बीमारी, कोई वायरस नहीं लगेगा। यहाँ के लोग दवा बहुत ही कम खाते हैं क्योंकि यहाँ बीमारियाँ नहीं हैं। यहाँ लोग पैदल इतना चलते हैं कि इन्हें जो है कोई बीमारी लगती ही नहीं है। इनका कोलेस्ट्रॉल, इनका ब्लड प्रेशर, इनका शुगर सब मेंटेन रहता है। बीमारियाँ इस वजह से नहीं लगती इन लोगों में क्योंकि यहाँ का एनवायरनमेंट आलूदा नहीं है। और दूसरा, यहाँ के लोग सफाई बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। अगर यहाँ पर लोग सफाई को पसंद ना करें तो जगह जगह गंदगी के ढेर लगे हुए हों। देखें, यहाँ पर आपको कुछ भी नज़र नहीं आएगा। रोड किस तरह से साफ़ सुथरे हैं, यहाँ के फुटपाथ, यहाँ की गलियाँ, यहाँ के शॉप्स के दरवाज़े, खिड़कियाँ, बिल्डिंग्स, यहाँ के पार्क्स, ईच एंड एवरीथिंग जो है हर चीज़ मैनर्स से रखी हुई है। यहाँ पर जब कंस्ट्रक्शन का काम होता है तो कोई रोड ब्लॉक नहीं करते। यहाँ पर मतलब ट्रैफिक भी चल रहा होता है, आवाम भी चल रही होती है, लेकिन एक बाउंड्री सेट कर देते हैं जहाँ कंस्ट्रक्शन का काम हो ताकि किसी को कोई प्रॉब्लम ना हो। यहाँ पर लोग बहुत ज़्यादा फ्रेंडली हैं एक दूसरे के साथ, एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं, एक दूसरे को आगे देखना चाहते हैं, मतलब एक दूसरे की टांगें नहीं खींचते। यहाँ लोग जो है हर तरह से सेहतमंद रहते हैं। जिस्मानी तौर पर भी सेहतमंद रहते हैं, मेंटली तौर पर भी सेहतमंद रहते हैं और फाइनेंशियली तौर पर भी सेहतमंद रहते हैं क्योंकि इन लोगों के पास डिफरेंट आइडियाज़ होते हैं कि हमें किस तरह से जो है इस माशरे में रहना है। यहाँ के लोग बहुत सब्र वाले लोग हैं। यहाँ पर अगर आप बोर हो रहे हैं तो आप जो है कहीं पर भी अपने लिए तफरी मकामात तलाश कर सकते हैं। यहाँ पर हर गली में जो है आपको तफरी मिल जाएगी। आप यहाँ पर बिल्कुल भी बोर नहीं होंगे क्योंकि आप अपने आप को यहाँ पर इंगेज रखने के लिए आपके पास बहुत सारे रास्ते हैं। आप गलियों में जो है आप किसी फ्रेंड के साथ वॉक करें, आप जो है कहीं दूसरे एरिया चले जाएं। मतलब यहाँ पर जितने भी तफरी मकामात हैं सब एक दूसरे से कनेक्टेड हैं, एक दूसरे के आसपास ही हैं। ऐसा नहीं है कि आपको किसी हिल स्टेशन जाना है तो उसके लिए आपको 200-250 किलोमीटर सफ़र तय करना है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पर हार्डली आधा घंटा, 1 घंटा ड्राइव करने पर जो है आपको पिकनिक पॉइंट मिल जाता है। और अगर आप बोर हो रहे हैं तो आपको तरह तरह के जो है म्यूज़िक्स वगैरह हर गलियों में मिल जाएंगे। आप जो है म्यूज़िक्स एंजॉय कीजिए, आप जो है वॉक कीजिए, इवनिंग वॉक कीजिए, मॉर्निंग वॉक कीजिए। आप जो है ऐसे ही अगर कोई काम नहीं है आपके पास तो आप ऐसे ही वहाँ शहर एक्सप्लोर कर सकते हैं, वहाँ की खूबसूरती देख सकते हैं कि यहाँ के लोगों ने किस तरह से खूबसूरत बनाया हुआ है अपने मुल्क को। और दूसरी बात ये कि ये वो मुल्क हैं जहाँ पर लोग दवाई का इस्तेमाल बहुत कम करते हैं। क्यों कम करते हैं? क्योंकि यहाँ पर कोई बीमारियाँ नहीं हैं। ये वो मुल्क हैं जो हम जैसे ममालिक को मेडिसन सेल करते हैं। हमारे मुल्क के साथ ये लोग कारोबार करते हैं, अपनी मेडिसन सेल करते हैं। इसलिए सेल करते हैं क्योंकि इनके मुल्क में वो मेडिसन सेल होती नहीं है। इस वजह से सेल नहीं होती क्योंकि वहाँ पर कोई वायरस नहीं है, कोई बैक्टीरिया नहीं है।
کوئی انفیکشن نہیں ہے، کوئی بخار نہیں ہے، کسی قسم کا کچھ بھی نہیں ہے، تبھی وہ لوگ ہم جیسے ممالک کو اپنی میڈیسن سیل کر رہے ہوتے ہیں، اور ہم کہتے ہیں کہ یار یہ جو ہے جرمنی کی میڈیسن ہے، یہ انگلینڈ کی میڈیسن ہے، یہ یورپ کی میڈیسن ہے، یہ جو ہے بہت مؤثر ہوگی، مطلب اس کے استعمال سے ہم بالکل سیٹ ہو جائیں گے۔ تو واقعی میں ہم بالکل سیٹ ہو جاتے ہیں، کیونکہ ان لوگوں نے اس طرح سے وہ میڈیسن بنائی ہوتی ہیں کہ ہر چیز اوریجنل یوز کی ہوئی ہوتی ہے ان لوگوں نے، مطلب کسی قسم کی ملاوٹ نہیں ہوتی، کہیں چائنا سے مٹیریل نہیں لیا ہوتا، ان لوگوں نے اپنے ملک میں ہی مینوفیکچرنگ کرتے ہیں، اپنے ملک سے ہی جو ہے وہ میڈیسن ہم جیسے ممالک کو سیل کرتے ہیں، اور ہم وہ بڑے شوق سے لے رہے ہوتے ہیں تاکہ ہم اس کے کھانے سے جلدی صحت یاب ہو جائیں۔ بہرحال یہ لوگ خود ان میڈیسن کا بالکل بھی استعمال نہیں کرتے، کیونکہ یہاں پر کوئی وائرس نہیں ہے، کوئی بیکٹیریا نہیں ہے، ہر طرف صفائی ستھرائی ہے، اور جو ہے بلڈنگز خوبصورت بلڈنگز بنی ہوئی ہیں تا آپ بس جائیں اور دیکھتے ہی رہ جائیں، اور مختلف بلڈنگز کے نیچے کچھ ٹنلز بنی ہوئی ہوتی ہیں تاکہ آپ ایک روڈ سے دوسرے روڈ پر بھی آرام سے چلے جائیں۔ اگر اس طرح کی ٹنلز جو ہے ہمارے ملک میں ہو تو یہاں پر جہاز بننے کی پریکٹس ہو رہی ہوتی ہے۔ میری بات کو آپ سمجھ رہے ہوں گے، یہاں پر جگہ جگہ پر جو ہے 3 4 لوگ بیٹھ کر اپنے اوپر کپڑا ڈال کر جہاز بننے کی تیاری کر رہے ہوتے ہیں۔ یہاں پر لوگ بالکل بھی شرم محسوس نہیں کرتے، چاہے آپ سائیکل چلائیں، چاہے آپ اسکوٹی چلائیں، چاہے آپ پیدل گھومیں، چاہے آپ پبلک ٹرانسپورٹ پہ سفر کریں، یہاں پر لوگ اس چیز پر بالکل بھی شرم محسوس نہیں کرتے، کیونکہ یہ لوگ زندہ دل لوگ ہیں، یہ ایک دوسرے کو کمتر نہیں سمجھتے، ان لوگوں میں انسانیت ہے، اور جو ہے یہ لوگ جو ہے محنت کرنے کو پسند کرتے ہیں۔ اب دوسری جانب جو ہے میں آپ کو پاکستان کی بتاتا ہوں کہ ہمارے ملک میں کیا صورتحال ہے۔ تو جناب یہ دوسری جانب پاکستان کا ایک شہر ہے، یہ کوئی گاؤں نہیں ہے کہ آپ لوگ سمجھ رہے ہوں کہ یہ کوئی گاؤں کی ویڈیو ہے، ایک کوئی گاؤں نہیں ہے، یہ ایک ویل ڈیولپ شہر ہے پاکستان کا، اور اس کی آپ دیکھیں کس طرح سے سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں، دھول مٹی اڑ رہی ہے، یہ دھول مٹی جو ہے یہ ہمارے لیے جو ہے وائرسز کا، بیکٹیریا کا، انفیکشن کا باعث بنتی ہے، یہ آپ کے پھیپھڑوں میں جا کر جو ہے مختلف بیماریوں کو جنم لیتی ہے، یہ گندگی کے ڈھیر جو ہیں یہ اسمیل آ رہی ہوتی ہے گندگی کے ڈھیر سے، اور کوئی صفائی نہیں ہوتی، کیونکہ اس وجہ سے جو ہے پھر ہمیں مختلف بیماریوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور ہمیں مختلف قسم کی میڈیسنز کا سہارا لینا پڑتا ہے، ہمیں اینٹی بائیوٹکس کھانی پڑتی ہیں، اینٹی وائرل میڈیسن لینی پڑتی ہیں، اینٹی انفیکشن میڈیسنس لینی پڑتی ہیں، یہ سب اسی لیے لینی پڑ رہی ہوتی ہیں کیونکہ ہمارا ماحول صاف ستھرا نہیں ہے۔ ہمارا ماحول اگر یورپ کی طرح صاف ستھرا بن جائے تو ہمیں بھی ان لوگوں کی طرح کوئی میڈیسن لینے کی ضرورت نہیں پڑے گی، بلکہ ہم دوسرے ممالک کو اپنی میڈیسن ایکسپورٹ کر سکیں گے، لیکن کیونکہ ہمارے ملک کا ماحول اس طرح کا ہے کہ وہ میڈیسن ہمیں خود ہی کھانی پڑ رہی ہوتی ہیں، نہ کہ ہم ایکسپورٹ کر سکیں، تو ماحول کو صاف ستھرا رکھنے کے لیے ایک تو ہماری حکومت کو بھی جو ہے اس میں حصہ لینا پڑے گا، اور دوسرا ہم عام شہریوں کو بھی اس مہم میں حصہ لینا پڑے گا، تاکہ ہم بھی جو ہے ان لوگوں کی طرح صحت مند رہ سکیں، بیماریوں سے دور رہ سکیں۔ اگر ہم بیماریوں سے دور نہیں رہیں گے تو لازمی سی بات ہے بیماریاں ہم پر اور حاوی ہوں گی، تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم بیماریوں سے دور رہیں، اپنے گھروں کے آس پاس جو ہے گرینری لگائیں، پودے لگائیں، درخت لگائیں، تاکہ ہمیں بھی جو ہے صاف ستھری ہوا، صاف ستھرا ماحول مل سکے۔ درختوں سے، پودوں سے ہمیں انسولیشن ملتی ہے، اگر درخت نہیں ہوں گے، پودے نہیں لگائیں گے تو ہمیں جو ہے کوئی انسولیشن بالکل بھی نہیں ملے گی، بلکہ ہمیں جو ہے دھول مٹی والا ماحول ملے گا، دھول مٹی والی آب و ہوا ملے گی۔ اس دھول مٹی سے جو ہے ہمارا پانی بھی خراب ہوتا ہے، جو ہم پانی پی رہے ہوتے ہیں بالکل گندا سا پانی ہو رہا ہوتا ہے مٹی والا، تو درخت پودے لگانے سے جو ہے ہمیں پانی بھی صاف ستھرا ملے گا، ہمیں ہوا بھی تازہ ملے گی، اور جو ہے ہم بہتر زندگی گزار سکیں گے جس طرح سے انگریز لوگ گزار رہے ہوتے ہیں، یورپین لوگ گزار رہے ہوتے ہیں۔
تو برائے کرم ویڈیو بنانے کا مقصد صرف اتنا ہے کہ جس طرح سے آج کل دھول مٹی اڑ رہی ہے تو آپ لوگ ماسک لگانے کا خاص اہتمام کریں، ماسک لگا کر گھروں سے نکلیں، خود بھی ماسک لگائیں، اپنے بچوں کو بھی ماسک لگوائیں تاکہ وہ بھی جو ہے ان بیماریوں سے بچ سکیں۔ ان دھول مٹی سے جو ہے ہمیں ہمارے پھیپھڑوں میں مختلف قسم کی بیماریاں لگ سکتی ہیں ہمیں، اور ہمیں جو ہے مختلف بیماریوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ یہ مٹی آپ جو دیکھ رہے ہیں روڈوں پر، یہ تو خیر ابھی روڈ صاف ہو گئے ہیں، اس سے پہلے روڈ کا اتنا برا حال تھا کہ یہاں سے بغیر ماسک کے، بغیر ہیلمٹ کے بائک والا گزر ہی نہیں سکتا تھا۔ تو برائے کرم آپ خود بھی اس مہم میں حصہ لیں اور اپنے دوستوں احباب کو بھی جو ہے مشورہ دیں کہ آپ لوگ بھی جو ہے اس مہم میں حصہ لیں، درخت لگائیں، پودے لگائیں، نہیں لگا سکتے تو کم از کم اپنے گھر سے ماسک لگا کر ضرور نکلیں۔ تو اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی تو میری ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔